बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन करام, आपको पता है बरतानिया ने पाकिस्तानियों का दाखिला बंद किया हुआ है इसमें अपने मुल्क में कि पाकिस्तान नेशनल जो है ना, जो तो ब्रिटिश नेशनल पाकिस्तानी हैं, शायद उनको भी बड़ी मुश्किल से बेचारों को इजाज़त मिली है। नहीं तो सबको रगड़ा लगा गए थे। तो वजह उसकी बताई गई कि पाकिस्तान ने करोना के मामले में ना कोई बेहतियातियाँ की हैं या कुछ है, या उस कैटेगरी पे पूरा नहीं उतरता। जबकि जो 50 ममालिक को उन्होंने रखे हुए हैं ना अपने, उनमें पाकिस्तान से 26 मुल्क जो है ना वो ज़्यादा ख़तरनाक कंडीशन में है, जिनमें इंडिया भी शामिल है। इस सिलसिले में बरतानिया में बड़ा एहतजाज हुआ, तो बरतानवी दफ्तर ख़ारजा को ये वजाहत करना पड़ी कि जनाब असल में यही नहीं, बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान अभी तक दहशत गर्दी का ख़ात्मा नहीं कर सका, और वहाँ दहशत गर्द तंजीमें जो है ना और जो मजहबी जनूनियत है इसमें इजाफ़ा हो रहा है। और उन्होंने इसमें यह हवाला दिया था जो फ़्रांस में होने वाला वाक़या था, जो मैंने आपको कहा कि जो फ़्रांस में बच्चा गिरफ़्तार हुआ था, जिसने एक बदतमीज़ जो था उसको जवाब भी दिया था, उसको टांग मारी थी, जो अस्तगफिरुल्लाह पता नहीं कुरान जला रहा था कि क्या हरामज़दगी कर रहा था। तो फिर उसने ये स्टेटमेंट दी इस बच्चे ने जब तफ्तीश में, और बिल्कुल मतलब ओपन दुनिया के सामने, कि असल में वो एक मुसलमान जो हैं उनकी तकरीरें मुसलसल सुनता है, तो उसके बाद उसका जज्बा ईमानी बेदार हुआ, तो उसने ये काम किया। अब बात ये है कि ये जो अभी हमारे जो हुकूमत ने इतना बड़ा रिस्क लिया है साद रिजवी को गिरफ़्तार करके, इसकी क्या वजह थी? इसकी वजह हजूर ये थी कि साद रिजवी ने ऐलान किया था कि 19 तारीख को रात को मेरा ख्याल वो कह रहे थे कि 12 बजे अमीरुल मुजाहिदीन के मज़ार से वो शुरू करेंगे रैली, और इसको लेके जाएंगे इस्लामाबाद। आप ये बात जानते हैं कि मजहबी अक़ीदत और ख़ुसूसन नबी का करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से इश्क मुसलमान का ईमान है, और इसमें उसको वो नहीं है देखते कि ये बात किसने कही है, मेरी कमांड कौन कर रहा है। जब उनको ये पता लगेगा कि अगर मैं इस रैली में शामिल होऊंगा तो मेरा शुमार आशिकान रसूल में होगा, तो वो तो पूरी दुनिया छोड़ के इस जान तली पर रख के हो जाएंगे। और इन लोगों की तादाद पाकिस्तान में लाखों में नहीं करोड़ों में है। आपने उनका मौलाना रिजवी के जनाजे से अंदाज़ा कर लिया होगा कि वो कितना बड़ा जनाजा था। ये ऐलान और इतलात जो थी वो उधर मौजूद थे ना यूरोपीय ममालिक में, तो फ्रांस इस बात पे तुला हुआ था कि जैसे ही रैली शुरू हो, पाकिस्तान को के ख़िलाफ़ करारदाद पेश करके पाकिस्तान को फैटफ में ग्रे से ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाए। क्योंकि मुझे तो ये तो नहीं पता कि पाकिस्तान की इकॉनमी कितनी मजबूत हो रही है या कितनी नहीं हो रही, लेकिन मुझे ये पता लग गया कि आज मेरा ख्याल है ये 156 कि 58 रुपये तक चला गया था डॉलर, अब तो 150 रुपये पे करीबन आ गया है। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करे ये दोबारा 20 रुपये पे आ जाए। पर ये बात उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है, ये मैं आपको बता दूँ। तो अब वो हमें फैटफ में, और उनके पास सवाए फैटफ और IMF के ये दो इतने ख़तरनाक हथियार हैं, और रखने की ज़रूरत ही क्या है। पाकिस्तान ने क्योंकि हर जायज़ नाजायज़ शर्त अभी तक फैटफ की मानी थी। हम कमज़ोर लोग हैं, कमज़ोर को जितने मर्ज़ी छत्तर मार लो, जो मर्ज़ी उससे मनवा लो, जो मर्ज़ी कर लो। हम इस घटिया दर्जे के कमज़ोर मतलब गिर चुके हैं कि हम उनके छितर भी खाते हैं, गंडे भी खाते हैं। क्या करें, हमारे पास नहीं, लीडरशिप ही नहीं है। हमारे पास लीडरशिप ये है जो बेहुदा किस्म के वादे करके हमें ज़लील ख्वार करती है, आपस में लड़ाती है। ये जो सिपाही, ये जो कारकुन उसके बेचारे के मरे हैं, ये क्या खरबपति लोगों की औलाद थे? गरीब हैं, इनके बच्चों को कौन पालेगा? इनकी बीवियों को कौन अगली ज़िंदगी देगा? इनकी माँओं को, इनकी बहनों को कौन चलाएगा ये सारा सिस्टम? शर्म नहीं आती। इस रैली को उन्होंने करना था इस्तेमाल हुकूमत के पास, इसके अलावा कोई इलाज नहीं था कि वो उनको गिरफ़्तार कर लें, लेकिन जाके ये अजाब जो
فیٹف کی صورت میں نازل ہونے والا تھا، اس عذاب سے چھوٹا ہے ان کی نظر میں جو ہم پہ اب نازل ہوا ہے، جو چھتر پولا ہمارا ہو رہا ہے پچھلے 2 دن سے۔ انہوں نے کہا کہ یہ لیسر ایول کو برداشت کر لو، ایک وہ بم ہمارے دماغ پر نہ پھوڑ دیں کہیں۔ ناظرین کرام، یہ ساری مہم جو ہے نا وہ صدر جو بائیڈن کی نئی پالیسی کے تحت ہمارے خلاف اس لیے چلائی جا رہی ہے کہ وہ پاکستان کو جو منوانا چاہتے ہیں پاکستان اب مان نہیں رہا۔ 2 باتیں ہیں اس میں۔ پہلی بات تو ہے نا سی پی سی کی، تو یاد رکھیے یہ جو سی پیک ہے یہ پاکستان اور چائنا کا مشترکہ ایک معاہدہ ہے، منصوبہ ہے، جو قریب 80% مکمل ہو چکا ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ جو ضروری 20% مکمل ہونے والے ہیں وہ تو اب ہوں گے، لیکن بہرحال 80% یہ مکمل ہو چکا ہے نا، انفراسٹرکچر اس کا بن چکا ہے قریباً۔ تو اس مرحلے پہ پاکستان تو اس سے نکل ہی نہیں سکتا۔ نکلنا تو چین کو پیسے واپس کرے، اور وہ پیسے اتنے زیادہ ہیں کہ پورا پاکستان کے سارے بچے بھی ہم بھیج دیں تو نہیں کر سکتے ہیں، مجبوری ہے۔ اب انہوں نے ہمیں پریشرائز کرنے کے لیے یہ حرکتیں شروع کی ہیں، جیسے برطانیہ کی طرف سے پابندی لگوا دی۔ اب ناروے نے ایک ایسا عجیب و غریب الزام پاکستان پہ لگایا جس نے پریشان کر کے رکھ دیا ہر ذی شعور انسان کو۔ ناروے نے کہا جی کہ آپ نے دنیا کو دھوکہ دیا اور ڈیول ٹیکنالوجی جو ہے نا وہ استعمال کی۔ میں آپ کو اس کا مطلب سمجھا دوں۔ مثلا وہ یہ کہتے ہیں کہ جو آپ نے ہمیں بتایا تھا نا کہ یہ پین پنسل ہے، یہ پین ہے، اصل میں وہ میزائل تھا۔ آپ نے ہمیں بیوقوف بنایا، آپ نے کہا جی یہ ہم نے پین بنایا اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے کہ وہ اس سے لکھا کریں گے یہ، لیکن اصل میں آپ نے وہ میزائل بنایا تھا۔ آپ نے جو یہ ہمیں کھلونا دکھایا تھا نا، یہ کھلونا نہیں ہے، اصل میں یہ توپ ہے۔ وہ ہمارے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے کہتے ہیں کہ پاکستان نے جو ٹیکنالوجی دنیا کو پرامن ٹیکنالوجی بتا کر پروڈیوس کی ہے، آپ کو پتا نا ہم جو یہ کرتے ہیں تو ایک عالمی کمیشن ہے، ایٹامک کمیشن، جس میں بتانا پڑتا ہے کہ ہم اس کا کیوں یہ بنا رہے ہیں، یہ فلاں چیز کیوں کر رہے ہیں۔ تو ہم نے جو بتایا تھا وہ کہتے ہیں اس کے برعکس آپ نے اس کا غلط استعمال کیا، آپ نے اس کو تباہ کن استعمال کیا، ایٹمی استعمال کیا، جو اتنا بڑا جرم ہے کہ اس سے ایران کا جرم کئی گنا چھوٹا ہے۔ اب یہ ایک نیا بم شیل ہے جو ہم پہ چلایا گیا ہے ناروے، اور ناروے جیسے ملک کی طرف سے یہ امریکہ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ ابھی اس نے اپنے کارڈ چھپائے ہوئے ہیں، کوئی پتہ نہیں، کوئی پتہ نہیں۔ کل کو پاکستان کی سینٹ جہاں اپوزیشن کی اکثریت ہے قرارداد پاس کر دے کہ پاکستان کی جو فوج ہے اس نے تو جناب دنیا کو تباہ کرنے کے لیے جراثیمی ہتھیار بنائے ہوئے ہیں، خفیہ، اور ہماری مرضی کے بغیر بنائے ہیں۔ ان بغیرتوں کو کس نے پکڑنا ہے؟ یہ امریکہ کے وہ خطرناک حربے ہیں، وہ پتے ہیں جو امریکہ نے ایسے کر کے چھپائے ہوئے ہیں۔ یہ ہے وہ حالات جن میں ہم سروائیو کر رہے ہیں۔ طالبان ہم سے ناراض ہیں، آپ مانے یا نہ مانے، میرا تو بات ہے، میں صاف بات کہتا ہوں، میں نے اللہ کو جان، طالبان ہم سے ناراض ہیں کہ جب آپ نے ہم سے کام کروایا، معاہدہ کروایا، تو آپ بجائے اس پہ پہرا دینے کے ہمیں یہ سبق پڑھا رہے ہو کہ چلو تمہاری مہربانی فلانی بات نہیں مان لو، چلو تمہاری مہربانی فلانی بات نہیں مان لو، چلو تمہاری مہربانی فلانی بات نہیں مان لو۔ یہ کیسے ممکن ہے ہمارے لیے؟ وہ غیرت مند لوگ ہیں، وہ نہیں اس کو پسند کرتے۔ آپ کرتے ہوں گے، کریں، آپ کی اپنی پالیسی ہے، ان کی تو نہیں ہے۔ تو عزیزان محترم، میں آپ کو تھوڑا سا عالمی منظرنامہ دکھا رہا ہوں اس لیے کہ آپ کو اندازہ ہو پاکستانی حکومت پاگل نہیں ہے کہ وہ ان زومبیز کو سڑکوں پہ چھوڑ دے کہ کھاؤ اپنے لوگوں کو۔ اگر نہ ان کو چھوڑے تو پھر پاکستان پورے کو ہڑپ کرنے کے لیے دنیا آ جائے گی، سیدھا آپ کے ایٹمی ہتھیاروں کی طرف آ جائیں گے، اور وہ چھوٹے چھوٹے میزائل جن کی بنیاد پر آج ہم ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں اسرائیل اور امریکہ انڈیا کی گنڈا گردی کے مقابلے میں، وہ سارے اٹھا کے لے جائیں گے اور کوئی نہیں انہیں روک سکتا، ہم بھی نہیں روکیں گے۔ پاکستان کے اندر سے لوگ ان کی حمایت کریں گے۔ یہ سرزمین بغیرتوں اور غداروں اور آستین کے سانپوں کے لیے تو بڑی زرخیز ہے۔
وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں، سچ کے سفر میں جس حد تک بھی ممکن ہے ہمارا ساتھ دیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔